वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू कर रहे थे ब्रेक से कबल और सुबह से कर रहे हैं जो गैर मामूली स्पेशल इजलास और इस्लामी ताउन तंजीम की खारजा मिनिस्टर्स का अफगानिस्तान के हवाले से, और जो बुनियादी नुक्ता है जिस पे तमाम ये एक बहुत बड़ा सिफारती इज्तिमा हो रहा है वो अफगानिस्तान में अफगान अवाम के लिए उनको भूख से, उनको मौसम सरमा की शिद्दत से और इक्तिसादी तौर पर उनको मुश्किलात से बचाने के लिए एक वाज़ेह हिकमत अमली वज़ा करना, उसके लिए एक बहुत बड़ा सिफारती इज्तिमा हो रहा है। उसके मुख्तलिफ खदुखाल पर हम गुफ्तगू करें। इफ्तिताई सेशन हो गया जिसके ये विजुअल्स आप देख रहे हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न सुबह से ये ट्रांसमिशन लम्हा ब लम्हा आपको बता रहे हैं कि जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, इलामिया भी मुतवक्के है और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी। ऑब्वियसली वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब और OIC के सेक्रेटरी जनरल उसमें मौजूद होंगे, उस पर भी हमें बहुत सी चीज़ें क्लियर होंगी। लेकिन हम ये बात कर रहे हैं कि एक तो ये जो स्टेप लिया गया है कितना बड़ा माइलस्टोन हो सकता है। ब्रेक पर जाने से कबल ये बात हो रही थी कि नुक्ता आगाज़ हो सकता है, फिर हमने सोचा कि इस नुक्ता आगाज़ को कैसे फॉलो किया जा सकता है, इस पर हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। और इस आर में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आदिल नजम साहब ने, जिनका मैंने पहले भी तारुफ करा, लेकिन अगर जिन्होंने अभी अभी पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ ट्यून इन किया है, आप माशाल्लाह डीन ऑफ इंटरनेशनल अफेयर्स हैं, बॉस्टन यूनिवर्सिटी अमेरिका से आए हैं, ज़बरदस्त तज्ज़ियाकार हैं, प्रोफेसर हैं, एकेडमिशियन हैं। आपके हमरा मौजूद हैं हमारी नई मेहमान हैं नगमाना हाशमी साहिबा। आप पाकिस्तान की सफ़ीर रह चुकी हैं, इलस्ट्रियस आपका एक डिप्लोमेटिक कैरियर है। नगमाना साहिबा बहुत शुक्रिया कि आपने ट्रैवल किया, और जो पहले मेहमान थे उन्होंने उनकी गुफ्तगू आपने सुन ली होगी। मैं नगमाना साहिबा से ज़रा इस आवर का स्टार्ट कर लेता हूँ। जी मैम, आप बताइएगा, 41 साल बाद ये इजलास हो रहा है और जनवरी 1980 में हुआ था और ये 17वां है। ये तो हमने बहुत ज़्यादा इस बात को दोहराया है, लेकिन जो हमारे व्यूअर्स जैसे जैसे ज्वाइन कर रहे हैं, आपकी नज़र में इलामिया भी शाम तक आ जाएगा, ग्रांट्स तो होंगी जैसे ज़ाद चौधरी साहब भी कह रहे थे, सऊदी अरब ने 1 अरब रियाल की बात की है। असल इशू आप भी समझती, चैलेंज ये है कि इस चीज़ को कैसे फॉलोअप करना है और कैसे जो पैसा इकट्ठा होता है उसकी तरसील को यकीनी बनाना अफगान अवाम के लिए, दैट विल बी अ बिग चैलेंज। आई थिंक वो तो सबसे बड़ा चैलेंज है, इसलिए कि अगर इस वक्त आप देखें सूरत हाल, तो जो तालिबान एज एन एंटिटी है उसके ऊपर सैंक्शंस लगी हुई हैं, UN की भी सैंक्शंस हैं, और आपको पता है कि एक बहुत बड़ा बैंकिंग गैप आया हुआ है वहाँ पे, तो पैसे को वहाँ पहुँचाना भी एक मुश्किल है। उसमें अब आपको देखना पड़ेगा, पहली बात तो ये देखनी पड़ेगी कि जो प्लेजेस हुए हैं वो फिर एक्चुअलाइज भी हो जाएं, क्योंकि नॉर्मली ऐसा होता है कि हमने बहुत दफ़ा देखा है कि कॉन्फ्रेंसेस में कंट्रीज़ प्लेज कर देती हैं, लेकिन प्लेज करने के बाद वो पैसा उतनी मिक़दार में जमा नहीं होता, और अनफॉर्चुनेटली इस वक्त अफ़गानिस्तान के अवाम जो हैं वो इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि पैसा जमा प्लेज हो गया है, जमा नहीं हो रहा, उन तक पहुंच नहीं रहा, क्योंकि उनको मदद की और इमदाद की इस वक्त ज़रूरत है। और ये बात आई एम श्योर बहुत लोगों ने कही होगी पहले भी, बट ये बात बहुत ज़रूरी है बार बार रिपीट करना कि अगर जितना जल्दी हो सके अफ़गान लोगों की मदद ना की गई, तो आपको पता है कि इस खित्ते में, अफ़गानिस्तान में और पूरी दुनिया में एक बुरहान की सी कैफियत हो जाएगी, क्योंकि जब इस तरह का मुल्क जो बेचारा पिछले 40 साल से हालत जंग में है, कभी एक वजह से कभी दूसरी वजह से, और आपने सुना को कहते हैं कि हंग्री मैन इज़ एन एंग्री मैन, तो अब वो लोग थक चुके हैं। मतलब कितने बच्चे उनके मरेंगे, कितने लोग, वो कितनी, तो जब ये हालत हो जाएगी कि आपने उनका पैसे ब्लॉक कर दिए हैं, आपने उनको सैंक्शन उसमें रखा हुआ है, तो अब अगर मुस्लिम ममालिक, बहुत अच्छा कदम उठाया पाकिस्तान ने कि सारे मुस्लिम ममालिक को जमा किया है OIC के प्लेटफॉर्म पे, और ये भी बड़ी खुशाइन बात है कि उसमें बाकी लोग भी आ गए, इंटरनेशनल कम्युनिटी के फाइनेंशियल स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स, UN एजेंसीज के लोग हैं, सारे लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर दिया है कि जी ये, और इस बात को उजागर करने के लिए कि जी ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा क्राइसिस है, अफ़गानिस्तान के लिए तो ट्रेजेडी है ही, लेकिन ये ट्रेजेडी हम सबको इफ़ेक्ट कर सकती है, तो इसलिए हमें फ़ौरन से बेशतर एक्शन लेना चाहिए। लेकिन अब मसला ये है कि किस तरह आप इस बैंकिंग चैनल को फ़ाल बनाएंगे, या
تو کچھ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے تھرو، ہیومینیٹیرین آرگنائزیشنز کے تھرو پیسے، کچھ چینلز ہیں یو این کے، کچھ سسٹمز ہیں جن کے تحت یو این نارملی تو ایڈ لے کے جاتا ہے، بٹ پیسے بھی وہ ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ نہیں کر سکتے. تو زیادہ ہوں گے این جی اوز کے تھرو، جس میں میں ذرا تھوڑی سی اسکیپٹیکل ہوں کیونکہ ان کے اپنے ایڈمنسٹریٹو وہ بہت ہوتے ہیں، اور دوسرے ابھی این جی او پریزنس بھی انٹرنیشنل وہاں نہیں ہے، تو وہ بھی یا پاکستان سے یا کسی اور کنٹری سے آپریٹ کریں گے. سو دو چیزیں اس وقت میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں جو میں دیکھنا چاہوں گی اس ڈیکلیریشن میں جو اس کانفرنس کے بعد ہے. دیکھیے جی، سب سے پہلی بات تو یہ کہ پلیج کتنا ہے اور وہ کب ایکچولائز ہوگا. وہ تو اس پہ ٹائم لائن دیتے ہیں کیا؟ ہاں، ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں یہ ایک ارجنٹ سچویشن ہے. اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے اگلے 3 سال میں ہم یہ دے دیں گے. یو نیڈ دا منی ناؤ. تو آپ کا نقطہ یہ ہے کہ بیسیکلی ہمیں امیجیٹ، شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم کیش بھی چاہیے، اور ڈونیشنز دوسری جو آپ نے ان کو خوراک بھیجنی ہے اور چیزیں بھیجنی ہیں وہ بھی اس کا بھی سلسلہ. دوسرا یہ ہے کہ آئی ڈونٹ نو، یا لانگ ٹرم میں تو سینکشنز ہیں، ان کا سوچنا پڑے گا، ان کو آپ کو ارج کرنا پڑے گا یو این کو، یو ایس کو، کہ بھئی ان کو سے آپ نے بیٹھ کے نیگوسیٹ بھی کیا ہے تو ایک پولیٹیکل اینٹیٹی وہ ہیں. اب آج یو این سیکرٹری جنرل کے نمائندے نے بھی کہا ہے کہ جی جو ڈیفیکٹو ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ ہے اس کے ساتھ آپ کو انگیج کرنا پڑے گا، اور کوئی ایسا انٹرم ارینجمنٹ کرنا پڑے گا اگلے 1-2 سال کے لیے کہ پاکستانی بینکس ہیں یا کوئی اور پرائیویٹ بینکس ہیں جن کو وہاں فعال بنایا جائے اونلی فار ہیومینیٹیرین اسسٹنس. پاکستانی بینکس کی برانچز تو ہوتی ہیں لیکن دیکھیں سینکشنڈ ہے نا، تو آپ وہ نہیں کر سکتے. یہ آپ نے بہت اچھا نکتہ کہ ان کو کیسے، یا پھر یہ ہے کہ آپ طالبان کو ایز این اینٹیٹی جو ہے اس پہ سے سینکشنز اٹھا دیں، اور کچھ انڈیویجولز پہ اگر آپ کو پرابلم ہے تو ان کو آپ سینکشن رجیم میں رکھ سکتے ہیں تاکہ کم سے کم، بٹ دس از اے پولیٹیکل تھنگ، لیکن کوئی پریکٹیکل آپ کو چینل بنانا پڑے گا جس پہ اگری کرنا پڑے گا تاکہ ایک میننگ فل یہ ایکسرسائز ہو سکے. دیکھیں لوگ، میں یہاں جب بات کرتی ہوں جنرل عوام کا بھی یہی ہوتا ہے کہ جی پیسے ان کو مل جائیں. بھئی پیسے کیسے ملیں گے؟ اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جی وہ آٹا بھیج دو، دال بھیج دو، کپڑے بھیج دو، وہ تو ضرور آپ بھیجیں، ٹھیک ہے، لیکن اس وقت افغانستان کی عوام کو اور ان کی جو ڈیفیکٹو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو ضرورت ہے پیسے کی بھی. 7 مہینے سے لوگوں کو تنخواہیں نہیں ملی، ہاسپٹل میں ادویات نہیں ہیں، نرسز ڈاکٹرز کو بھی تنخواہ نہیں ملی ہے. جو اول تو بہت سارے لوگ بھاگ گئے ہیں، ایک ویکیوم ہے گورننس کا، اور جو لوگ ہیں ان کو 7-8 مہینے سے تنخواہیں نہیں ملی. تو یہ کیسے آپ، It's an alarming situation. یہ جو ڈاکٹر عادل انجم صاحب، اور آپ کو جو مدد ان کو بھیجنی ہے، چاہے وہ ان کائنڈ ہو چاہے فائننس، اس کے لیے بھی آپ کو ایک فنکشنل گورننس سسٹم چاہیے نا اس کو مینج کرنے کے لیے. جنرل ایمنسٹی کا تو اعلان کیا تھا ڈاکٹر صاحب انہوں نے، جو افغانستان کے وزیر اعظم ہیں. ایگزیکٹلی، بٹ لوگ آئے نا، بہت سارے لوگ دیکھیں نا، جو بیوروکریٹس تھے، جو ٹیکنیکل لوگ تھے، جو پڑھے لکھے لوگ، تو سارے افغانستان سے انخلا کر گئے نا. تو اب تو بہت بڑا ایک وہاں اچھا، اس میں جو آپ نے کہا کہ انخلا کر گئے، ہماری بات ہو رہی تھی، بتایا جا رہا تھا کہ جو افغان ایکسپیکٹریٹس بھی بہت رہتے ہیں وہ بھی اپنی فیملیز کو آؤٹ ریچ کرنا چاہتے ہیں، جی وہ بھی امداد کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے بھی کوئی نہ کوئی ایسا کوئی نظام وضع کرنا پڑے گا. دیکھیں اصلی جو چیلنج ہے وہ تو یہی کہ ایک مانیٹری نارملسی لانے کا. مانیٹری نارملسی سے میرا مراد یہ ہے کہ آپ گئے، آپ نے کہا جی میں نے یہ چائے خریدنی ہے، اس نے کہا یہ اتنے کی ہے، آپ اس کو کچھ دے سکیں اور تاکہ وہ آپ کو چائے دے سکیں. کیونکہ ان اے وے جو گورننس والی بات ہے وہ مانیٹری سسٹم ٹوٹا ہوا. یہ اکنامک ایڈ کی کئی بار بات ہوتی ہے نا کہ ملک ترقی کریں، یہ ترقی کرنے کی بات نہیں، یہ سروائیول کی بات ہے. جی، یہ بات نہیں کہ آپ اکانومی کو بڑھا دیں یا چڑھا دیں، وہ بعد میں آئے گی. اس وقت تو سوال یہ ہے کہ کم از کم جو ان دی امیجیٹ آپ کہتے ہیں لانگ ٹرم، اس وقت میرے خیال میں اس کانفرنس کے سامنے کوئی لانگ ٹرم سوال نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک، ہر سوال جو ہے وہ امیجیٹ ٹرم ہونا چاہیے. اسی لیے جو ہے وہ کہ اگر کوئی پلیج کرتا ہے تو پلیج پوری ہو. اگر آپ مجھے، آپ نے پہلے بات کی تھی کہ اس سے نکلے گا کیا، جی رائٹ، کیا نکل سکتا ہے؟ ایک تو آپ کی نکلے گی کوئی کمیونیکے جو آج شام تک پرابلی آ جائے گی. جی انشاءاللہ. اس کمیونیکے میں بھی ہوپ کہ کسی قسم کی پلیجز ہوں گی. آئی ہوپ کہ ان پلیجز کی وجہ سے جو دوسرے ممالک ہیں جو شاید یہاں نہیں موجود، ان کو بھی ایک کور ملے گا. کہ دیکھیں نا، جب آپ دیکھتے ہیں کہ اتنے سارے لوگ کر رہے ہیں، اتنے سارے ملکوں نے کچھ نہ کچھ ڈالا ہے، تو باقی جو چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی ایک طرح سے ہمت ملتی ہے کہ ہم بھی ڈال سکتے ہیں.
کوئی میکنزم بھی آ سکتا ہے. لیکن آئی تھنک اس کانفرنس کے اس سے زیادہ بھی نتائج آئی ہوپ ہوں گے. فار ایگزامپل دنیا کو کیا سیکھنا چاہیے آج کے دن سے؟ کم از کم یہ سیکھنا چاہیے جو آپ کے ناظرین بھی آئی ہوپ سیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کی ہیومینیٹیرین کرائسس کتنی بڑی ہے اور کتنی امیجیٹ ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں پتا تھا, سچی بات ہے آپ کے دیکھنے والوں کو بھی پرابلی آئی تھنک اس کی وجہ سے ہم نے ہائی لائٹ کیا کہ یار یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے. جو ممالک آئے آئی ہوپ وہ یہ سیکھیں گے کہ یہ ارجنسی ہے اور یہ امیجیسی ہے. دنیا کو یہ بھی سیکھنا چاہیے, آئی ہوپ دنیا یہ سیکھے گی آج کے دن سے کہ یار یہ جو باقی مسلمان ممالک ہیں دے ڈو کیئر اباؤٹ افغانستان. ایسا نہیں ہے کہ صرف باتیں کرتے ہیں, ود دیئر ایکشنز. سو ایک تو اس کی یہ ہوگی. طالبان کو کیا سیکھنا چاہیے؟ آئی ہوپ طالبان کو یہ سیکھنا چاہیے کہ جو آج گفتگو ہوگی اس سے دے ول گیج کہ دنیا کیا چاہ رہی ہے. صرف ایسا نہیں ہے کہ امریکہ کیا چاہ رہا ہے, دنیا کیا چاہ رہی ہے, دنیا کیا چاہ رہی ہے کہ دنیا میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ریڈ لائنز ہیں, جو نان نیگوشیبل ہیں, کہ اگر کہیں افغانستان نے, طالبان نے نہیں, افغانستان نے نارملسی میں پہنچنا ہے تو اس کی کیا شکل دنیا چاہتی ہے. پاکستان کو کیا سیکھنا چاہیے؟ بہت کچھ سیکھنا چاہیے. ایک چیز آئی ہوپ وی گیٹ از اے کانفیڈنس کہ ہمیں گلوبل ڈپلومیسی میں وی شوڈ بی ایکٹیو ان اے وے. اتنے ممالک کو جمع کرنا, جیسے میں نے پہلے بھی آپ کے پچھلے سیگمنٹ میں کہا تھا, لاجسٹک ایکسرسائز, لاجسٹک نہیں اور ڈپلومیٹک وکٹری ہے. یہ آسان نہیں ہوتا کہ کون آئے گا کون نہیں آئے گا, اس کو رن کرنا, اس کی جو مینجمنٹ ہے. دس از اے میجر فیٹ اینڈ وی شوڈ, ہمیں ان کی مبارکباد بھی دینی چاہیے. لیکن ڈپلومیٹک لیسن یہ بھی ہے کہ ہماری ڈپلومیسی صرف 2-3 ملکوں پر نہیں رہ جانی چاہیے کہ امریکہ کیا کر رہا ہے, چین کیا کر رہا ہے, افغانستان کیا کر رہا ہے, بھارت کیا کر رہا ہے. ہم ایک گلوبل ڈپلومیٹک پلیئر تھے اینڈ آئی تھنک دس از اے گڈ سگنیچر کہ ہمیں وہ پھر ہونا چاہیے. سو آئی تھنک جو بھی اس سے کمیونیکے نکلتا ہے اس سے زیادہ جو سگنلنگ بھی ہے ڈپلومیٹک, پاکستان کے لیے بھی, دنیا کے لیے بھی اور افغانستان کے لیے بھی. اگین میں بڑی کیئرفلی یہ کہہ رہا ہوں, افغانستان ناٹ جسٹ طالبان, ہمارا اگر فوکس واپس افغانستان پہ آتا ہے دیٹ از اے گڈ تھنگ. نغمان صاحبہ میں سوال بھی ساتھ میں کلب کر دیتا ہوں, چونکہ آپ سفیر بھی رہ چکی ہیں چائنا میں بھی, بہت زیادہ چائنیز وزیر خارجہ کا وزٹ بھی ہوا تھا. ہم اس پہ بہت سے مباحثے کرتے ہیں اور آپ جیسے لوگ اس میں شرکت کرتے ہیں. یہ بھی تھا کہ جیسے چائنا نے زبردست قسم کا سی پیک پروجیکٹ, پاکستان کا گیم چینج ہے, ایران کا بھی, تو وہاں سے بھی توقع ہے کہ اگر وہاں پر اس طرح کا کوئی آ جائے منصوبہ یا معاہدہ, اس سے یہ ایشوز کچھ حد تک ایک سرٹینٹی آئے گی, ریزالو ہو سکیں گے. اچھا, آپ کے اس سوال کا بھی میں جواب دیتی ہوں, لیکن میں ان کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے آئی ٹوٹلی اگری ود واٹ یو آر سیئنگ. آئی تھنک جو بہت امپورٹنٹ ہے اور جو ہونا چاہیے اس کمیونیکے میں, ناٹ اونلی پلیجز بٹ آلسو اے روڈ میپ کہ افغانستان میں ایگزیکٹلی ان پلیجز کے بعد 1 2 3 کیا اسٹیپس ہے, ہاؤ ڈو وی پروسیڈ, ویئر ڈو وی گو فرام دیٹ, وہ بہت ضروری ہے. سو وی ہوپ کہ یہ کوئی روڈ میپ بھی ضرور اس کے ساتھ اناؤنس ہوگا کہ یہ آگے ہم کیا کریں. اور جہاں تک ہماری ڈپلومیٹک وکٹری کا تعلق ہے تو آج کل کے جیو پالیٹکس میں اگر, اور آج کل خاص طور پہ جو امریکہ کا وہ ہے کہ بھئی ایک ہسٹورک ڈیفیٹ ہوئی ہے, اس کے بعد آپ نے نہ صرف مسلم ممالک کو بلکہ افغانستان تو ہے ہی او آئی سی کا ممبر, بلکہ طالبان کو, اور ساتھ اس میں آپ نے امریکن ریپرزینٹیٹیوز اور باقی سارے ویسٹرن ممالک کے نمائندے بھی ایک پلیٹ فارم پہ بٹھا دیے, اور بیسکلی آپ نے ایک برج کا اس وقت کام کیا ہے کہ بھئی یہ دونوں پارٹیز, آپ کو جو ان سے شکایات ہیں وہ آپ ان کو ڈائریکٹ اپنی ایکسپیکٹیشنز بتا دیں, یہ اپنی کمٹمنٹس آپ کو ڈائریکٹلی بتا دیں. تو میرا خیال ہے یہ اپارٹ فرام گیٹنگ دا مسلم کنٹریز ٹوگیدر, یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ دو مین جو انٹیگنسٹس ہیں ایک اس وقت, ان دونوں کیمپس کو آپ نے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ. اور اگر طالبان بہت سیوی ہیں, بہت اچھا پالیٹکس کرتے ہیں وہ, لیکن میرا خیال ہے یہ موقع ان کے لیے بہت سنہری موقع ہے کہ وہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی سمجھیں, ان کے سامنے بیٹھی ہے, کہ وہ تھوڑا سا اس وقت بتائیں کہ جو انہوں نے کمٹمنٹس کی ہیں کہ وہ کریں گے, اور میرے خیال میں ضرور کلوز ڈور میٹنگ سے بتا بھی رہے ہوں, تاکہ دیکھیں جمود ہمیشہ تالی دو, آپ کا نقطہ ہے جمود ٹوٹے, تالی دونوں ہاتھ سے بجتی. تو یہ طالبان کے لیے بھی بڑا اچھا موقع ہے کہ وہ اپنی کمٹمنٹس کو ری
उनसे एश्योरेंस है। जहाँ तक Role of China. हाँ, जहाँ तक चाइना In का the रोल है तो restructuring of देखिए Afghanistan. इसमें ये बहुत याद रखने की बात है कि चीन बहुत बड़ा इस खित्ते का मुल्क है, बहुत पावरफुल है, अब तो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बनने जा रहा है। लेकिन पिछले 40 साल में चाइना ने अपने आप को अफगानिस्तान में उस तरह नहीं इन्वॉल्व किया जैसे कि बाकी सब लोग इन्वॉल्व होके बहुत लोग कंट्रोवर्शियल भी हो गए, ठीक है ना। चीन का बहुत ही अहम और बहुत ही अच्छा प्रोग्रेसिव सा एक एटीट्यूड रहा है। चीन ने वहाँ थ्रू आउट वेरी क्वाइटली, उनका तरीका भी यही है, वो बात कम करते हैं काम ज़्यादा करते हैं। उन्होंने बहुत इकोनॉमिक प्रोजेक्ट्स किए हैं, बहुत अच्छी उनकी वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग है अफगानिस्तान में। उन्होंने कभी अपनी एम्बेसी वहाँ बंद नहीं की और उनके बहुत प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वहाँ। अब जो रोल है अब, और आप देखिए चाइना में ये दिसंबर से पहले, अगस्त से पहले आपको याद होगा कि तालिबान का डेलीगेशन जाके उनको मिला था, और ये पहली नहीं छठी मुलाकात थी शायद उनकी मुल्ला ब्रदर साहब की सरबराही में। जी जी, तो उन्होंने उनको भी एंगेज किया हुआ था। और अब मेरे ख्याल से तो चाइना के सर के ऊपर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है आ गई है। वो कहते हैं ना, अनईजी इज द हेड दैट कैरीज द क्राउन, कि अब आप एक दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनने जा रहे हैं, तो आपके लोग आपको देख रहे हैं। yes. उनको इस वक्त अमेरिका इस वक्त उस तरह की लीडरशिप दिखाने के अफगानिस्तान में आई थिंक काबिल नहीं है, तो लीडरशिप इस वक्त चाइना से उभरनी चाहिए। ये it's time for China to, it's time for China to take the political initiative and to also take the humanitarian initiative। इस नुक्ते पे आपके भी कमेंट चाहूंगा। इसलिए कि देखें इस वक्त अगर फाइनेंशियल लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा चाइना के पास है, चाइना के पास सबसे ज़्यादा इफेक्टिव सिस्टम है ऑफ गिविंग यू इमरजेंसी एड, वो विद इन आवर्स जो है वो इसको वो कर, उन्होंने किया भी है। उनके 3-4 कॉन्वॉयज ऑफ ट्रक्स ऑलरेडी वहाँ पे पहुंचे भी हैं, ये जो नगमाना साहब ने इससे ज़्यादा कर सकते। इट इज़ अ टेस्ट ऑफ चाइना ऑल्सो। सर, योर टेक ऑन दैट? एंड आई थिंक दे विल डू इट। अच्छा, मेरी अगर आप इजाजत दें, आई थिंक इट इज़ अ टेस्ट फॉर चाइना एंड आई थिंक दे विल नॉट डू इट। इसलिए कि उनके पास 5000 साल की तारीख है, बड़े सोची समझी कौम। एंड आई होप इन अ वे कि अगर वो ह्यूमैनिटेरियन करें तो बड़ी अच्छी बात है। यू नो चाइना बेटर, बट द इशू, द सजेशन इज, जब हम शुरू में पाकिस्तान में बहुत अमेरिका में डर था, पाकिस्तान में उम्मीद थी कि जनाब चीन जो है ना वो काम करेगा जो अमेरिका कर रहा था। वो कभी नहीं करेगा। मेरा तब भी ख्याल था, पॉलिटिकल वैक्यूम नहीं वो फिल करेगा, सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरा तब भी ख्याल था और इस वक्त भी ये ख्याल है कि चीन ना करना चाहेगा, ना करेगा, और पाकिस्तान के लिए भी अच्छा नहीं होगा कि अगर ये सूरत हाल बने कि जनाब जो काम अमेरिका फिल कर रहा था अफगानिस्तान में अब चीन करेगा। ठीक है, देखिए हम पाकिस्तान का इंटरेस्ट, हमारे मोहल्ले में अगर हमसाये में दंगल शुरू हो जाए दो बड़ी ताकतों का, तो जब हाथी अगर हमारे हमसाये में आके लड़ेंगे ना तो चूंटियां सिर्फ रोंदी जाती हैं और तीसरा कोई इसमें नहीं होता। सो इन अ वे आई थिंक कि अफगानिस्तान की बहुत हिस्ट्री है कि ये जो है ना बड़ी ताकतों का एक प्लेइंग ग्राउंड बन जाता है। उनका पोलो मैच जो है सिकंदर आजम से शुरू हो, जी जी, एंड आई होप दैट डजंट प्ले ग्राउंड के अलावा आप तो कहते हैं ग्रेवयार्ड, बैटल ग्राउंड, ग्रेवयार्ड। Because we were talking in terms of humanitarian assistance and economic aid, वो जरूर, वो चाइना जरूर करेगा। अब हमें ज्वाइन किया, but not political, not political, not political। लेफ्टिनेंट रिटायर्ड अमजद शुएब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया बजरिया स्काइप। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जय साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, आपने वक्त दिया। डॉक्टर आदिल नजम साहब हमारे साथ स्टूडियोज में हैं और साबिक सफीर नगमाना हाशमी साहिबा हैं, और सर हम गुफ्तगू कर रहे हैं जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस में, जो गैर मामूली कॉन्फ्रेंस है इस्लामी ताउन तंजीम की, जो वज़ीर ख़ारजा उसमें शरीक हो रहे हैं, और भी बहुत से P5 में से P3 ममालिक के जो हैं वो मंदुबीन भी मौजूद हैं। सर, हम तवक्कुआत पे बात कर रहे हैं, रोड मैप पे बात कर रहे हैं, और जो इलामिया आना है उसमें क्या प्लेजेस आएंगी, क्या टाइमलाइन हो सकती है, और कैसे अफगानिस्तान के ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को अवॉइड किया जा सकता है। जैसे योर थॉट्स, आपकी क्या राय है, आपकी क्या सोच है कि इतने जो मुख्तलिफुल ख्याल लोग एक छत के नीचे आज बैठे हैं, पाकिस्तान ने एक प्लेटफॉर्म फराहम किया है, उसके मुमकिन नताइज क्या निकल सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो मुस्लिम ममालिक हैं
ان سے تو ڈیفینیٹلی توقع رکھنی چاہیے کہ یہ سبسٹینشیل ایڈ دیں گے، اچھا لیکن وہ سبسٹینشیل بھی اتنی کافی نہیں ہوگی کہ افغانستان کے معاملات لمبے وقت تک کے لیے چلائے جا سکیں، 2-4 مہینے گزر جائیں گے۔ اچھا اور دوسری طرف یہ ہے کہ جتنا بڑا خرچہ اٹھایا ہوا تھا مغربی دنیا نے، جو تقریباً ان کے افغانی بجٹ کا 60% کے قریب خرچہ وہ اٹھاتے تھے، جس میں ان کی ڈیفنس فورسز وغیرہ شامل تھی، وہ میرا نہیں خیال کہ باقی دنیا میں کوئی بھی وہ اٹھا سکے گا یا کسی کے اٹھانے کی خواہش ہوگی اتنی۔ چائنا کی اتنی بڑی اکانومی ہونے کے باوجود چائنا کے اندر اس طرح کی کوئی خواہش نہیں ہے کہ وہ اتنا بڑا خرچہ یہاں پہ اچھا افغانوں آپ نے پہ بھی کرنا۔ قطع کلام آپ نے بھی کہا چائنا کی خواہش تھی، جبکہ نعمانہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ شاید چائنا آگے آئے، اٹس ٹائم نہیں، اکنامکلی اینڈ ہیومینیٹیرین ایڈ، اکنامکلی کہہ رہے ہیں۔ ناٹ پولیٹیکل۔ جی جنرل صاحب پلیز کنٹینیو کیجئے گا۔ دیکھیں چائنا کے پاکستان کے ساتھ اتنے گہرے تعلقات ہیں اور پاکستان بڑی شدید کرائسس میں ہے اور ہم بڑے مہنگے قرضے بھی لے رہے ہیں، لیکن چائنا نے جو اپنا روڈ میپ رکھا ہے وہ اسی کو فالو کرتے ہیں، وہ آپ کی ضروریات کے مطابق اپنی چینجز نہیں کرتے۔ یہاں اگر وہ کچھ کرنا چاہتے تو پہلے کر سکتے تھے۔ ایک تو ویسے ہی وہ میرا نہیں خیال کہ یہاں پہ اپنے آپ کو ایکسپوز کریں اتنا کہ امریکہ کے ساتھ ان کی کوئی کھینچتانی شروع ہو جائے، سو نیچرلی دے ول گو سلو۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ تو ان کو ایڈ دیں گے، لیکن اتنا نہیں کہ وہ یوں نظر آئے کہ چائنا نے سارا کچھ سنبھال لیا، وہاں پہ وہ نہیں ہوگا۔ ان کو چاہیے لمبے وقت کے لیے ہیلپ چاہیے۔ 20 سال جو گزرے اس میں امریکہ نے ان کی اکانومی کو ڈیولپ نہیں کیا کہ وہ سیلف سسٹینیبل ہوتی، نتیجہ یہ ہے کہ وہ ڈیپینڈنٹ ہیں اور ڈیپینڈنٹ رہیں گے کئی سالوں تک۔ اور اس میں امریکہ کے آگے جو اسٹریٹجک آبجیکٹیوز ہیں یہاں کے، وہ میرا خیال ہے ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے کرے گا۔ اس کے آبجیکٹیو تھے کچھ جو اس نے ملٹری ایکشن کیا، جی پہلے وار آن ٹیرر تھی، پھر بعد میں بدل کے تو ان کے اپنے اسٹریٹجک آبجیکٹیوز آ گئے۔ جب انہوں نے اپنی نیشنل اسٹریٹجی پیپر ایشو کیا تو اس میں انہوں نے چائنا اور رشیا کو آئیڈینٹیفائی کیا ایز دیئر ایڈورسری، تو وہ ریلیونس وہاں بن گئی۔ لیکن جو وہ ملٹریلی اچیو نہیں کر سکے، اگر وہ دوسرے طریقوں سے خاص طور پہ اکانومی ایکسپلائٹ کر کے وہ کر سکیں تو وہ میرا خیال ہے کرنا چاہیں گے۔ مجھے ہمیشہ شک رہتا ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے آل انکلوسیو گورنمنٹ، یہ ایک فساد ہے۔ یہ بالکل ٹھیک ہے کہ یہ گورنمنٹ ریپرزینٹیو گورنمنٹ نہیں ہے، کیونکہ الیکشن سے یہ نہیں آئی، جی اور نہ ہی یہ گورنمنٹ جو ہے وہ تمام سٹیک ہولڈرز کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ تو کہنے کو تھیوریٹیکلی تو یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن امریکہ کا یہ ہے کہ ڈو مور والا قصہ بھی ہے۔ اگر آج یہ ریپرزینٹیو گورنمنٹ بن جائے تو وہ کوئی اور شوشہ کھڑا کر دیں گے کہ جی اچھا یہ بھی ہونا چاہیے۔ آج امریکہ کو سب سے پہلے آگے آنا چاہیے تھا، پیسہ دینا چاہیے تھا، ان کو سنبھالنا چاہیے تھا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو ملک سب سے زیادہ انسانی حقوق کا نعرہ لگائے، خواتین کے حقوق کا نعرہ لگائے، وہ خواتین اور انسان زندہ رہیں گے تو ان کے حقوق کی بات آگے چلے گی۔ آج تو ان کو زندگی موت کے لالے پڑے، ٹھیک اس میں تو کوئی سائنس نہیں ہے، کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ سب سے بڑا حق انسان کا زندہ رہنے کا ہے، اور وہ خوراک اور اس کو جو ضروریات ہیں اس کی بیسک وہ دینے کا ہے۔ اس پہ تو آپ بات نہیں کر رہے، اور خواتین کی آزادی کے رونا روتے جا رہے ہیں۔ تو نیچرلی اس سے ایک شک پڑتا ہے کہ ان کے آبجیکٹیو یہ نہیں ہیں۔ یہاں پہ وہ ڈیفینیٹلی کنیکٹیوٹی ڈینائی کرنا چاہیں گے چائنا کو۔ 20 سال اتنا خرچہ کر کے خواری اٹھا کے تو یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ پلیٹ میں رکھ کے دے جائیں، باقی ساری دنیا میں وہ کنٹینمنٹ آف چائنا کا ڈرامہ کریں، کوارڈ بنائیں، سب کچھ کریں، اور ادھر آ کے اپنا سب کو لپیٹ کے چلے جائیں۔ یہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ یہ میرا تو سر خیال گلوبل ہے- پالیٹکس کا آپ نے جنرل صاحب احاطہ کیا، آپ نے امریکہ کے حوالے سے بھی کہا اور چائنا کے حوالے سے گلوبل پالیٹکس کا احاطہ کیا۔ یہاں پہ یہی چیز اوور رائڈ کرے گی مغربی دنیا میں۔ ٹھیک اگر ہے۔ وہ یہ چاہیں کہ آج ان کو بڑا تھوڑی سی سسٹیننس دی جائے اور کل ان کے اپنے لوگ افغانی ان کے خلاف کھڑے ہو جائیں، ان طالبان کے خلاف، کہ جی پچھلی گورنمنٹ کرپٹ تھی، جو بھی تھی، ہمیں کھانا تو ملتا تھا نا، اب یہ آ گئے تو ہمیں بھوکا مارا جا رہا ہے۔ تو اگر اپنے ہی لوگ اٹھ کے خلاف کھڑے ہو جائیں تو یہ حکومت چل نہیں سکتی۔ یہ جنرل صاحب میں اس پہ یہ آپ نے اہم نکتہ اٹھایا، یہ پہلے بھی آپ نے اٹھایا تھا۔ میں ڈاکٹر عادل صاحب، یہ جنرل صاحب کا پہلے بھی تھیوری تھی کہ اگر اکنامک سروائیول نہیں ہوگا تو ہو سکتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہی مخالف ہو جائیں افغان عوام کی، ہم چونکہ بات کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جب ہم گفتگو کریں، ہم کہہ رہے ہیں افغانستان میں امن ہے، کوئی اکا دکا واقعات ہوئے، لیکن اوور آل خدا نخواستہ وہ پنشیر ویلی میں بھی پہلے بات کی جا رہی تھی کہ شاید وہ ایک بہت بڑا مزاحمت کا ایک جو ہے وہ سینٹر پلیس بن جائے، وہ نہیں ہوا۔ امنیسٹی ہے، امن عامہ بہتر ہے،
خوف بھی اتنا نہیں ہے. اور جیسے بات ہوتی ہے کہ آپ نے بھی کہا 2021 کا کابل جو ہے فرق ہے پہلے کے کابل سے، جب افغانستان میں طالبان پہلے آئے تھے. کیسے یہ گلوبل پالیٹکس کو، ڈیزائنز کو بھی ضرورت ہے، امریکہ چین سب کے گلوبل ڈیزائنز بھی ہیں، اس کو بھی سامنے رکھا جائے اور ہیومینیٹیرین کرائسس کو بھی. اب یہ کیچ 22 سچویشن آگے کیسے بڑھے یار گا؟ اگر آپ برا نہ ماریں، آج گلوبل پالیٹکس کو نہیں رکھا جائے، نہیں رکھا صرف ہیومینیٹیرین کو رکھا جائے. دیکھیں نا، پاکستان نے یہ کانفرنس بلا کے جو بات کی ہے وہ یہ کی کہ یار پہلے تو افغانی جو عوام ہے اس کے بارے میں لیکن یہ جو ممالک ان کے بیک آف دیئر مائنڈ ہوگا، ضرور ہوگا لیکن ایک ایجنڈا ہے، that is the humanitarian ان اے وے assistance. جو ہمارا اس وقت سٹینڈ ہے پاکستان کا وہ یہ ہے کہ یار جو بھی گلوبل پالیٹکس تم نے آسے پاسے کھیلنی ہے کھیلتے رہو، جو تھیریاں بگاڑنی ہے بگاڑتے رہو، لیکن آج کے دن، آج کے وقت جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، اور میرا خیال میں اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ فوکس نہ امریکہ پہ ہے نہ طالبان پہ ہے، فوکس افغان عوام پہ ہے. کیونکہ دیکھیں نا 20 سال میں کون پسا؟ افغان عوام. یس 40 سال میں کون پسا؟ افغان عوام. افغان عوام اس سے پہلے بھی. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان اے وے اگر یہ کانفرنس کسی طرح فوکس کو ہیومینیٹیرین ایشوز پہ لاتی ہے تو دیٹ از گڈ. جہاں تک یہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ افغان عوام جو ہے وہ اس کا ریئیکشن یہ ہو کرائسس کا کہ وہ طالبان کی حکومت جو بنی ہوئی ہے اس کے خلاف ہو جائے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر ایسا ہوا تو امریکہ کی کوئی جیت ہو جائے گی. آئی تھنک امریکہ میں کم از کم ایک ویو یہ ہے کہ یار اگر یہ اور امپلوڈ ہو گیا تو جو پہلے گالیاں پڑ رہی ہیں کہ تم چھوڑ کے بھاگ گئے، اس کے اوپر ڈبل گالیاں پڑیں گی کہ ایک تو ملیٹریلی چھوڑ کے بھاگ گئے، ڈبل ڈاؤن ایفیکٹ آ جائے گا. سو آئی ڈونٹ نو وہ کیا ہوگا. لیکن اس وقت کوشش یہ ہے نا کہ یہ نہ ہو. اس لیے نہیں کہ اس کا کیا فرق پڑتا ہے یہ جیو پالیٹکس والی رسک کی جو گیم ہم کھیلتے رہتے ہیں. ایشو یہ ہے کہ جو عام افغان عوام ہے پاکستان کے لیے، میرے خیال میں دی انٹرسٹ از ناٹ طالبان، دی انٹرسٹ از ناٹ امریکہ، دی انٹرسٹ از کہ افغانستان آپ کا ہمسایہ تھا، افغانستان آپ کا ہمسایہ ہے اور رہے گا، اور افغانستان آپ کا ہمسایہ رہے گا. یو کانٹ چینج یور جیوگرافی. طالبان سے پہلے تھا، طالبان کے بعد رہے گا. Obviously. امریکہ جا سکتے ہیں، آپ نہیں جا سکتے. اف ایٹ دس پوائنٹ ہم افغان عوام کو اپنا دوست کر سکتے ہیں، اس سے بڑی ڈپلومیٹک وکٹری ہو ہی نہیں سکتی. آپ سے میں جاننا چاہوں گا، ظاہر بات ہے یہ بہت اچھا انہوں نے انالیسس دیا، اور پاکستان کا میرے خیال میں فوکس بھی یہی ہے کہ ہیومینیٹیرین کرائسس پہ پوری دنیا کو یکسو کیا جائے. میں چاہوں گا میڈم ذرا پاکستان کے ویورز کو، پی ٹی وی کے ویورز کو بتائے کہ جب OIC کی بات کرتے ہیں، ہمارے ذہن میں سعودی عرب آتا ہے، ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے، کویت آتا ہے، عراق ہے، ٹرکی ہے، انڈونیشیا، ملیشیا، افریقہ کے بہت سے مسلم ممالک ہیں، تو وہاں کی بھی موجودگی ہے، نمائندگی ہے. نائجر کے وزیر خارجہ نے بھی تقریر کی. تو اس کی کیا امپورٹنس ہے کہ ڈفرینٹ شیڈز فرام ڈفرینٹ کانٹیننٹس آف اسلامک کنٹریز جب اکٹھے ہیں؟ ظاہر بات ہے ان کے لیے افغانستان وہ امیجیٹ ایشو نہیں جو ہمارے لیے ہے، ان کے اپنے ایشوز ہیں، لیکن ان کا آنا وہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے؟ دیکھیں، یہ اگر آپ OIC کے چارٹر کو پڑھیں تو ایک بہت امپورٹنٹ جو اس کی کلوز ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی مسلم ملک کو ضرورت پڑے اور کوئی پرابلم ہو، کانفلکٹ ہو، جو بھی ہو، تو اس کی مدد کرنا OIC کا فرض ہے. یہ OIC کے چارٹر میں ہے. جی، اور پرٹیکولرلی ہیومینیٹیرین سچویشن میں. اور اسی لیے اس اجلاس کا جو ایک ون پوائنٹ ایجنڈا وہ ہے ہیومینیٹیرین اسسٹنس. جی. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اس میں ویسٹرن ورلڈ بھی آ گیا ہے، چائنا بھی آ گیا ہے، P5 سارے یہ لوگ آ گئے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک انٹرنیشنل انڈرسٹینڈنگ ہے، ایک پرنسپل ہے کہ ہیومینیٹیرین کرائسس جب آپ کے سامنے ہو، اور یہ ایک ایسا کرائسس ہے جس میں آپ فور وارن ہو گئے. سو یہ آپ نہیں کل کو اٹھ کے کہہ سکتے ہمیں تو پتہ نہیں تھا، وہ تو سونامی آ گئی. یہ سونامی آپ دیکھ رہے ہیں آتی ہوئی کہ یہاں پہ کیا بگاڑ ہو سکتا ہے. تو ہیومینیٹیرین جب کرائسس ہو تو اس میں کنڈیشنالٹیز نہیں لگاتے. کرتا ہے میرے ذہن میں سوال ہے 1267 وہ جو ہے وہ تو ان کی سینکشنز کا ہے نا جس پہ دیکھیے وہ ایک بالکل الگ ڈیبیٹ چلی جائے گی. وہ پولیٹیکل اینگل ہے، اور جو سینکشنز کمیٹی ہے اس کا ریویو سیشن ابھی دسمبر کے اینڈ میں ہوگا. کیونکہ بینکنگ سسٹم تبھی چل پڑے گا جب سینکشنز ضروری نہیں ہے. there might be other ways of finding کہ وہاں آپ کیسے اس کو چلائیں، ٹیمپرری کوئی لفٹ کریں، کوئی اور سسٹم وہاں پہ بنائیں. لیکن جب ہیومینیٹیرین کرائسس کی بات آتی ہے تو اس میں پھر کنڈیشنالٹیز اینڈ ifs اینڈ بٹس نہیں ہوتے، کچھ نہیں ہوتے، غیر مشروط ہوتی ہے. اسی لیے پاکستان بہت اچھا کامیاب ہوا ہے کیونکہ اس کانفرنس کو انہوں نے پولیٹکس سے اوپر رکھا ہے. ادروائز آپ دیکھیے
मुस्लिम वर्ल्ड एक होना चाहिए, लेकिन एक तो नहीं है। इंटर अरब कॉन्फ्लिक्ट भी है, अरबी अजमी में भी कॉन्फ्लिक्ट है, अफ्रीकन मुस्लिम कंट्रीज का आपस में भी काफ़ी तनाव रहता है। तो ये 57 मुस्लिम जो ममालिक हैं, ये कोई एक एंटिटी तो नहीं है, अदरवाइज तो OIC ही खाली बात फिर करता ना। हर एक के अपने इंटरेस्ट हैं, हर एक की अपनी जोग्राफी है, अपनी सवाल ये था कि उनके इंटरेस्ट को कैसे हम जो है वो कन्वर्ज कर सकते हैं, जो अफ्रीकन मुस्लिम कंट्रीज है, दे शुड आल्सो कम फॉरवर्ड। एक लाइन की सिर्फ आपकी बात बढ़ाते हुए, ये जो जब 50-60 मुल्कों के तो उनके डिफरेंट इंटरेस्ट होंगे, लेकिन हमारे जो आपके देखने वाले हैं, आई होप आज वो ये भी सीख रहे हैं, याद उनको आ रहा है फिर से कि इस्लामी दुनिया जब हम कहते हैं तो वो लगती कैसी है। हाँ। हम जब कई बार इस्लामी दुनिया कहते हैं ना तो एक बड़ा छोटा सा एरिया है, हम समझते हैं सिर्फ वो वही है। हाँ। कि इस्लामी दुनिया जो है वो अफ्रीका है, आप इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो है वो इंडोनेशिया है। इस्लामी दुनिया का जो पॉपुलेशन है वो साउथ एशिया में कहीं ज्यादा है अरब दुनिया से। सो इन अ वे आई थिंक जो मैं पहले कह रहा था कि OIC के लिए भी अच्छा है कि जब OIC इज सीन एज एक्टिंग के इस्लामी दूसरे मुल्क में जब मसाइल होते हैं, उसके लिए अगर दुनिया को नजर आता है और उनको खुद भी नजर आता है कि हम आपस में कुछ कर रहे हैं, दैट इज गुड फॉर OIC। अच्छा जनरल साहब, मैं आपसे ही जानना चाहूंगा, जो शैब साहब कि वेस्टर्न कैपिटल्स, हम OIC की बात कर रहे हैं, आप क्या कहें कि उनका रिस्पॉन्स कैसा होना चाहिए? ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव से मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि वह, और जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि वो वुमेन राइट्स की बात करते हैं, वो चाइल्ड राइट्स की बात करते हैं, ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो राइट है वो जीने का हक है, राइट टू लाइफ। क्या सेंसिटाइजेशन हुई है, कोई तब्दीली आपको महसूस हो रही है वेस्टर्न कैपिटल्स में कि वो भी अब इंगेज करें एज फार एज अफगान पीपल बेटरमेंट इज कंसर्न? जनरल अमजद साहब। देखिए अनवार, बात ये है, हमने तो बिल्कुल एक इंसानियत के नाते आप कह लीजिए कि ह्यूमैनिटेरियन एंगल को ज़हन में रखते हुए ये कॉन्फ्रेंस की है। इसमें हमारा कोई दूसरा पॉइंट, दूसरा एजेंडा पे कोई और चीज है ही नहीं जी। लेकिन बाकी दुनिया ने जो फैसले करने उन्होंने अपने एजेंडा और अपने मुफादात के तहत करने। मगरिबी दुनिया लिप सर्विस तो कर सकती है, उनको क्या रुकावट थी? क्या वो पहले इनका खर्चा नहीं उठा रहे थे? अब अगर वो 9.5 बिलियन अगर रोक के बैठे हुए हैं तो इंसानियत का तकाजा तो सबसे पहले ये है कि उन्हीं का पैसा उनको रिलीज कर दें। सर उसमें कोई लीगल हेज तो नहीं है जनरल साहब? वो जो 9.5 अरब डॉलर है उसके लिए जैसे मैम भी कह रही हैं 1267 सैंक्शन है, तालिबान को दे नहीं सकते ना, इसलिए देखिए तालिबान पे सैंक्शन है एज एन एंटिटी, वो डायरेक्ट ना दें। आज भी जब ये पैसा, जब अब भी जो डोनेशन वगैरह आएंगे, इसके लिए एक मैकेनिज्म वضع किया जाएगा, यूनाइटेड नेशन के जरिए शायद किया जाए, या ये हमारा जो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है वो ले ले अपनी जिम्मेदारी। ये कोई इनके हाथ में पैसे नहीं देने लगा तालिबान के हाथ। आज भी जो कमिटमेंट्स होंगी वो तालिबान के हाथ में नहीं जाएंगी, ये किसी मैकेनिज्म के तहत इनको खर्चा किया जाएगा। और वो मैकेनिज्म यही होगा जो इंटरनेशनल लेवल पे, बेशक वो इस्लामी मुल्कों का हो या यूनाइटेड नेशन का हो, वो उनका एक मैकेनिज्म वضع होगा जिसके तहत ये खर्चा किया जाएगा। तालिबान के हाथ में किसी ने कोई पैसा नहीं देना। लेकिन अगर ये उन्हीं का पैसा यूनाइटेड नेशन को ही दे देते कि जी इसमें से हम ये इतने % आपको दे रहे हैं, उस पर काम तो शुरू करें जब तक कि बाकी दुनिया कमिटमेंट देती है, वो तो उन्होंने नहीं किया। लेकिन वो लगातार नारा लगता रहा कि औरतों के हुकूक नहीं, वो 72 लोग आपने मार दिए, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग कर दी आपने, पुराने उनके जो फौजी थे उनकी, ये रोना तो रोया जा रहा है। वो 72 ज्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू 4 करोड़ जो वहां पे बैठे हुए हैं अफगानी। उसका रोना 72 का हो रहा है, ये नहीं हो रहा। तो नियतें और वो जो एक्शंस हैं वो अपनी सोच, अपने मुफाद के मुताबिक करते हैं। आप लाख ह्यूमैनिटेरियन एंगल का नारा लगाते नहीं, मेरी मर्जी है कि मैं आपको खिताब दूं या ना दूं, ये तो मेरी मर्जी है ना। हाँ, ये तो सर आपकी बात ठीक है कि वो तो अपने मफादात और अपनी सोच के तहत, डॉक्टर साहब, वो अपनी सोच, अपने ऑब्जेक्टिव्स के तहत फैसले करने हैं। उन्होंने मेरा दुख नहीं देखना कि पाकिस्तान को बड़ा आराम होगा इससे कि अगर वो ह्यूमैनिटेरियन एंगल कवर हो जाता है, वहां अफगानी अमन से रहते हैं, पाकिस्तान के अंदर भाई कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पाकिस्तान के अंदर प्रॉब्लम्स इतनी ज्यादा थी जब 20 साल अमेरिका वहां बैठा रहा, तो क्यों नहीं सॉल्व की उसको? नहीं करनी थी, जरूरत नहीं थी, वो करना नहीं चाहेंगे। तो बात यह है कि हमें दूसरा एंगल भी देख लेना चाहिए, क्वाइट पॉसिबल कि ह्यूमैनिटेरियन एंगल प्रिवेल कर जाए और लोगों की अकल पे ये चीज आ जाए, दूसरे ममालिक को ये सूझ आ जाए कि ये बहुत बड़ी क्राइसिस बन सकती हैं, इसको बचाना जरूरी है। बड़ी अच्छी बात, लेकिन ठीक है, सही कह रहे हैं। वो अगर ऐसा होता है तो वो तो बहुत विन-विन सिचुएशन है।
आप ठीक है, वो तो विन विन सिचुएशन, लेकिन जी आप जनरल साहब, उसका एंगल भी देखें ना, दूसरी वो कहें दूसरे possibility एंगल क्या को भी हमें नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। नहीं करना चाहिए। मेरे ख्याल में उससे तो आप भी मुत्तफिक है, वो बिल्कुल तो बिल्कुल, देखिए हर मुल्क अपने इंटरेस्ट देखता है, जी चाहे वो अमेरिका हो, चाहे यही वो मैं चीन कह रहा हो, हूं। चाहे वो पाकिस्तान हो, वो ज़रूर देखेंगे। लेकिन हमारा पाकिस्तान का इंटरेस्ट, आई एग्री, पाकिस्तान का इंटरेस्ट आई थिंक इज़ कि अफगानिस्तान हमारा हमसाया, और ये जो कांस्टेंट, जैसे मैंने कहा, मेरी तमाम ज़िंदगी की जो कहानी है कि वहाँ जो है एक तरह से क्राइसिस आफ्टर क्राइसिस ही रहे, उससे अफगानिस्तान अगर निकलेगा, दैट विल बी गुड फॉर पाकिस्तान, दैट विल बी गुड फॉर द रीजन। अफगानिस्तान में आपको लगता है विल है मौजूदा अफगान अबूरी हुकूमत में टू कम आउट ऑफ दिस क्राइसिस, क्योंकि ये तो एक विशियस सर्कल में आप फंस जाते हैं। देखें, अगर मौजूदा डिस्पेंसेशन जो है उसमें ये विल ना होती तो शायद वो दोहा में अमरीकियों के साथ बैठ के गुफ्तगू ही ना करते। देखिए ना, उनके साथ डील हुई है ना, और अगर ये विल ना होती तो शायद वो आज इस कॉन्फ्रेंस में भी शरीक ना होते। उनके तो विल है। ये पहले बहुत सारे अच्छा, shows एक में ये सवाल भी discuss मैं हो आपको चुका है। जी। दूसरी तरह से रिफ्रेज कर दूं, विल उनकी है, लेकिन शायद दुनिया चाहती होगी कि अमल से करके दिखाएं। कहते हैं ना, अमल से जिंदगी बनती है, जनरल। देखिए जी, ये एक्सपेक्टेशन होगी लोगों की। बिल्कुल एक लड़कियों के एक्सपेक्टेशन स्कूल खुले हों, है। यूनिवर्सिटियां देखिए खुली जी, हों। आई एम सॉरी, बट ये बहुत छोटी और इररेलेवेंट बातें हैं, क्योंकि वही बात जो जन साहब ने भी अभी के, मैं कई शोज़ में भी पहले मैं भी कह चुकी हूँ कि भाई लोग ज़िंदा रहेंगे तो फिर उनके राइट्स आएंगे ना। अभी ये अमेरिका में रहते हैं, मैंने 18 साल जो है पोस्टिंग्स की हैं यूरोप में, 5 साल में EU के एम्बेसडर। मुझे पता है कि ह्यूमन राइट्स की यूरोप और अमेरिका में भी क्या हाल। कोई दुनिया की कंट्री ऐसी नहीं है जो 100% कंप्लायंट हो, जो कन्वेंशंस हैं या जो, ठीक ये कह तो रहे हैं। एक पॉलिटिकल प्लॉय है। और ये आइडियल सिनेरियो ये की एक यूटोपियन ideal कॉन्सेप्ट है। ये यूटोपियन कहीं भी नहीं है इस तरह। तो अभी भी मतलब हज़ारों में आपको एग्जांपल्स दे सकती हूँ जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होती हैं यूरोप में भी, अमेरिका में, तो उसको रहने दें। ये एक उनका तरीका है आपको प्रेशराइज करने का थर्ड वर्ल्ड को, उनको। तो ये एक और डिबेट है, इसको आप अलग इस वक्त छोड़ दें। लेकिन जहाँ तक इस कॉन्फ्रेंस का ताल्लुक है, आई डोंट नो आप मुत्तफिक होंगे इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि नहीं, लेकिन बाज़ लोगों का ये भी ख्याल है कि क्योंकि अमेरिका ने भी अपना रिप्रेजेंटेटिव भेजा और ये सारे जो बाकी फाइनेंशियल आपकी इंस्टीट्यूशंस हैं उनके भी रिप्रेजेंटेटिव आ गए हैं, यूरोप भी आ गया, सारे आ गए, तो ये ऑफ कोर्स एक सटल नॉट पीछे अमेरिका की भी होगी। और अमेरिका को भी इस वक्त देखें एक थोड़ी सी फेस सेविंग चाहिए, एक पतली गली से निकलने का चाहिए। इस वक्त ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस नहीं काबू में आता। Yes. और ये दोबारा यहाँ से सेंटर बन जाता है, क्योंकि क्या होगा, सिविल वॉर होगी, बाहर से पैसे आएंगे, फिर वही प्रॉक्सीज शुरू हो जाएंगी, फिर वो कलअदम तंजीमें एक्टिव हो जाएंगी, सर उठा लेंगी। तो उससे किसको नुकसान पहुंचेगा? खाली पाकिस्तान को तो नुकसान नहीं पहुंचेगा, उससे सबसे बड़ा नुकसान तो शायद इस वक्त चीन को पहुंचेगा, क्योंकि उनके वेस्टर्न प्रोविंसेस में बहुत ज़्यादा डर होता है कि वहाँ पे ये टेररिज्म शुरू हो जाए। इससे नुकसान यूरोप में पहुंचेगा सबसे पहले। अमेरिका में तो बाद में जाएंगे ना रेफ्यूजीज, पहले तो यूरोप में आएंगे, यहाँ आएंगे, ईरान जाएंगे, हमारे यहाँ से तो ट्रांजिट करेंगे। हमारी तो पहले अपनी इकोनॉमी इतनी ख़राब है, वो तो एज अ स्टेपिंग स्टोन अब इस्तेमाल करेंगे ना। ये वो 1980 वाली बात तो नहीं है कि सारे उठ के पाकिस्तान आके बैठ जाएंगे। तो अभी पहले भी 30 लाख बैठे हुए हैं। वो नहीं जी, पहले जो बैठे हैं वो भी आप देखिए, उसमें बहुत बड़ी एक तादाद है जो आर अफगान्स इन ट्रांजिट, जो अभी डिफरेंट वेस्टर्न कंट्रीज को आहिस्ता आहिस्ता उनके पेपर प्रोसेस हो रहे हैं। फिर आपके नुक्ते से तो फिर इसका मतलब वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस को तो ज्यादा बढ़ना चाहिए। वो तो उनको तो सबसे ज्यादा डर है जी, इसीलिए वो आई हैं। EU इसीलिए आप देखें इसमें पार्टिसिपेट भी कर रहा है, और उसका पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा अमेरिका से डिफरेंट है। अगर आप देखें तो EU ने अमेरिका से पहले कहा है कि ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जो है इसकी बहुत ज़रूरत है, वरना हालात यहाँ पे ख़राब हो जाएंगे। तो आई थिंक, और हालात ख़राब हुए, फिर टेररिस्ट अटैक हुए यूरोप अमेरिका में, तो अमेरिका की ही आवाम उठ के कहेगी अमेरिकन गवर्नमेंट को कि मतलब लोग 2 ट्रिलियन कहते हैं, मैंने तो सुना है कि तकरीबन 6 ट्रिलियन तो लग गए हैं अफगानिस्तान में इनके। तो आदर साहब को सही फिगर पता होगी, 2 ट्रिलियन और 6 ट्रिलियन, इतने ट्रिलियंस लगा के, इतने जो फौजी अपने यूरोपियन फौजी और अमेरिकन फौजी मरवा के, इतना ज्यादा सब कुछ करके, और अगर फिर वही यू आर एट अ पॉइंट के फिर आपको From where you started. नहीं कि आपको फिर टेररिज्म का अफगानिस्तान में से खतरा है, तो आप सोचें कि
ان کے عوام بھی تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے نا, انہوں نے کہا نا یہ آپ کیا گیم کھیل رہے ہیں. یہ جنرل صاحب یہ بڑا اچھا ہے, میڈم نے ایک پورا انالیسس دیا ہے. سر لاسٹ ورڈ آپ کی کیا اس پہ انالیسس, کاؤنٹر انالیسس ہے؟ آئی تھنک یہ ان کے لیے بھی ایک پتلی گلی ہے, پتلی گلی سے نکل سکتا ہے امریکہ اگر آج وہ پلیج کر دے زیادہ پیسے. نہیں تھوڑا سا ان کو بھی فیس سیونگ چلے فیس سیونگ دینی, پارلیمانی ورڈ ہے فیس سیونگ. میری یہ سنیے, جتنے بڑی بڑی ٹیرر آرگنائزیشن جن کو بعد میں کہا گیا القاعدہ تھی یا آپ جبہت النصرہ کہہ لیں سیریا میں, یہ سب امریکہ کی بنائی ہوئی تھی. امریکہ کی مرضی کے بغیر یہ چیزیں آگے نہیں چلتی. آپ دیکھیے کہ جن ٹیرر آرگنائزیشن نے بعد میں امریکہ کے خلاف حملے کیے وہ کسی زمانے میں انہوں نے بنائی تھی, اور اس کے ہلری کلنٹن نے اس کا اعتراف بھی کیا تھا. اب آج یہ تنظیمیں اتنی کمزور ہو چکی ہیں کہ جب تک پھر ان کی کوئی داد رسی نہیں کرے گا, ان کو سپورٹ نہیں کرنا شروع کرے گا, یہ سر اٹھا نہیں سکیں گی اتنا. آج القاعدہ برائے نام ہے, داعش ختم ہو چکی ہے وہاں پہ. ادھر داعش موجود ہے افغانستان میں جس کو بھارت سپورٹ کر رہا تھا, اس میں ہمارے لوگ ہیں, اس میں کیونکہ وہ پاکستان کے خلاف انہوں نے استعمال کرنی تھی. اس میں کچھ ہمارے سپرنٹر گروپ ہیں طالبان کے, اس میں لشکر جھنگوی کے لوگ ہیں, اس میں جیش محمد کے لوگ ہیں, اور پاکستان سے چونکہ وہ واقف تھے پورا اندرونی طور پہ, بھارت نے دبا کے استعمال کیا ان کو پاکستان میں. اب ان کو ضرورت پڑی ہے افغانستان میں استعمال کرنے کی تو وہ وہاں ہوں گے, اور جب یہی ملک ان کو پیسہ لگائیں گے تو جو آج فوجی فارغ ہو کے بیٹھے ہیں وہاں پہ 3 لاکھ فوج جو افغانستان کی فارغ ہو کے بیٹھی ہے, وہ جب چاہیں ان کو دوبارہ پیسے دے کے ان کو کام پہ لگا سکتے ہیں اور افغانستان کو پوری طرح ڈیسٹیبلائز کر سکتے ہیں. ٹھیک, یہ کام اب وہ نہیں ہے. یہاں خطرہ سب سے بڑا یہ ہے کہ اگر لوگ بھوکے مریں گے تو سب سے پہلے پاپی گروئنگ شروع ہوگی, اور نارکوٹکس کا دھندا یہاں سے بہت پہلے. سر میرا وقت جا رہا ہے, چونکہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ اعلامیے کی بھی تیاری ہو رہی ہے. آپ کا بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شیخ صاحب, آپ نے جوائن کیا. ڈاکٹر عادل نجار صاحب, سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. نغمانہ ہاشمی صاحب, اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو ان آور شو. ویورز, اہم ایشوز ہیں, اب ہم چند ہی لمحوں میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ جو آج 17ویں غیر معمولی اسلامی تعاون تنظیم کی وزراء خارجہ کی کانفرنس ہوئی افغانستان کے ایشو پہ, اس پہ کن نکات پہ اتفاق کا اظہار کیا گیا ہے. اعلامیہ متوقع ہے, ہم امید کریں گے اور دعاگو ہوں کہ ہیومینیٹیرین کرائسس کو سامنے رکھتے ہوئے تمام جو آج 57 اسلامی ممالک اور دیگر جو نمائندگان انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے P3 کنٹریز کے نمائندگان موجود تھے, وہ اس نقطے پہ ایک نکاتی ایجنڈے پہ ان کا اتفاق ہوا ہوگا اور کوئی ٹینجیبل آؤٹ کم آئے گا کہ جس سے آؤٹ ریچ کر سکے افغان عوام کو جو 38 ملین ہے ان کی دادرسی کے لیے, ان کی امداد کے لیے کوئی اچھے نتائج نکلیں گے. اسی دعا اور امید کے ساتھ اپنی ٹرانسمیشن کے اس ہاف کو یہاں کلوز کریں گے. مجھے سید انوار الحسن کو اجازت دیجیے. PTV نیوز پہ ٹرانسمیشن اور خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. اوور ٹو نیوز اسٹوڈیوز, آپ کا بہت شکریہ دیکھنے کا.